बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह करीम आप सबको हमेशा खुश और आबाद रखे। आज हम पढ़ने लगे हैं इरशाद खुदावंदी अल्लाह जल्ला जलालुहु, जो हमारी नाराज़गी लोगों की रज़ामंदी के मुकाबले में ख़रीदता है तो हम उसको उन्हीं के हवाले कर देते हैं। लोगों, अपनी पाकीज़गी बहुत ना जताया करो, परहेज़गारों को वही खूब जानता है। जहाँ का मालो मता मिसले आबे बारां है, यानी बारिश अगर ज़रूरत के मुवाफिक बरसे तो नाफ़े, और अगर ज़्यादा बरसे तो बाइस बर्बादी है। इसी तरह माल बक़द्रे ज़रूरत नाफ़े और फ़ायदा मंद है, और ज़ायद अज़ ज़रूरत बाइस से गिरफ़्तारी ये मुसीबत है। वही कादरे मुतलिक है जो माँ के पेट में जैसी चाहता है तुम्हारी सूरत बनाता है। उसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो ज़बरदस्त है, हिकमत वाला है। लोगों से डरने की बानिस्बत खुदा ताला का ज़्यादा हक़ है कि उससे डरा जाए। मुत्तकी वो लोग हैं जो खुशहाली और तंगदस्ती दोनों हालतों में खुदा की राह में खर्च करते और गुस्से को रोकते हैं और लोगों के कसूरों से दरगुज़र करते हैं। अल्लाह ताला लोगों के साथ नेकी करने वालों को दोस्त रखता है। इरशादात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईमान के बाद अफजल तर नेकी खल्क को आराम देना है। तोहमत की जगह से दूर रह, किसी को अपनी निस्बत बदगुमानी में ना डाल। मोमिन एक सुराख से 2 दफ़ा नहीं डसा जाता। गुनाह से तौबा करने वाला बेगुनाह की मानिंद हो जाता है। झगड़े को पेशतर इसके कि तेज़ हो जाए छोड़ दो। शिकस्ता खातिर यानी टूटे हुए दिल वालों के सब दिन बुरे हैं, मगर वो जो खुश दिल है हमेशा शुक्रगुजार रहता है। घर और माल वो मीरास है जो बाप से हासिल होती है, लेकिन दानिशमंद बीवी नेमत खुदावंदी है। दुनिया के मालो असबाब पर मगरूर मत हो, क्या ख़बर कि इसी रात तेरी जान तुझसे तलब कर ली जाए। हज़रत ईसा का ये कौल है। अक़वाले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, अगर तुम लोगों के कसूर माफ़ नहीं करोगे तो खुदावंद करीम भी तुम्हारे कसूर माफ़ नहीं करेगा। मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढो तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओ तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। खुदा ताला से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी अकल और अपनी सारी ताकत से मोहब्बत रख, और इंसानों से अपने बराबर मोहब्बत रख। अपने वास्ते ज़मीन पर माल जमा ना करो, जहाँ कीड़ा और जंग ख़राब कर देता है और जहाँ चोर नकब लगाते हैं और चुराते हैं, बल्कि अपने लिए आसमान पर माल जमा करो, जहाँ ना कीड़ा ख़राब करता है ना जंग, और वहाँ चोर नकब नहीं लगा सकते और ना ही चुराते हैं, क्योंकि जहाँ तेरा माल है वहीं तेरा दिल भी लगा रहेगा। अक़वाले हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ज़बान को शिकवा से रोक, खुशी की ज़िंदगी अता होगी। खौफ़ इलाही बक़द्रे इल्म होता है और बेखौफ़ी बक़द्रे जहालत। जो अल्लाह ताला के कामों में लग जाता है, अल्लाह ताला उसके कामों में लग जाता है। बुरों की हम नशीनी से तन्हाई बदरजहा बेहतर है, और तन्हाई से सुलह की सोबत बदरजा बेहतर है। अक़वाले हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो आदमी अपने आप को आलिम कहे और वो जाहिल है, और जो अपने आप को जन्नती बताए वो जहन्नमी है। 3 चीज़ें मोहब्बत बढ़ाने का ज़रिया हैं। नंबर 1 सलाम करना, नंबर 2 दूसरों के लिए मजलिस में जगह खाली करना, और मुखातिब को बेहतरीन नाम से पुकारना। इज़्ज़त दुनिया की इज़्ज़त माल से है, और इज़्ज़त आखिरत आमाल से है। अक़वाल हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ताज्जुब है उस पर जो तकदीर को पहचानता है और फिर जाने वाली चीज़ का गम करता है। मुसलमान की ज़िल्लत अपने मज़हब से गाफिल बन जाने में है, ना कि बेज़ार होने में। बाज़ औक़ात जुर्म माफ़ करना मुजरिम को ज़्यादा ख़तरनाक बना देता है।
مت رکھ امید کسی سے مگر اپنے خدا سے، اور مت ڈر کسی سے مگر اپنے گناہ سے۔ حضرت عثمان غنی کا قول ہے، اپنا بوجھ خلقت میں سے کسی پر نہ رکھ، خواہ کم ہو یا زیادہ۔ ایسی بات مت کہو جو مخاطب کی سمجھ سے باہر ہو۔ خاموشی غصے کا بہترین علاج ہے۔ بہتر ہے کہ دنیا تجھے گناہگار جانے بنسبت اس کے کہ خدا تعالیٰ کے نزدیک تو ریاکار ہو۔ اللہ تعالیٰ کو ہر وقت اپنے ساتھ سمجھنا افضل ترین ایمان ہے۔ حیا کے ساتھ تمام نیکیاں اور بے حیائی کے ساتھ تمام بدیاں ہیں، تمام برائیاں ہیں۔ تلوار کا زخم جسم پر ہوتا ہے اور بری گفتار کا روح پر۔ اقوال حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ خندہ روئی سے پیش آنا سب سے پہلی نیکی ہے۔ عادت پر غالب آنا کمال فضیلت ہے۔ گناہوں پر نادم ہونا ان کو مٹا دیتا ہے اور نیکیوں پر مغرور ہونا ان کو برباد کر دیتا ہے۔ بے قراری بنسبت صبر زیادہ تکلیف دہ ہے۔ مصیبت میں گھبرانا کمال درجے کی مصیبت ہے۔ ہر ایک آدمی کی رائے اس کے ذاتی تجربے کے مطابق ہوا کرتی ہے۔ لمبی لمبی امیدیں باندھنے سے پرہیز کرو، کیونکہ وہ خدا کی عطا کردہ نعمتوں کی خوشی کو دور کرتی اور تمہاری نظروں میں ان کو حقیر بنا دیتی ہیں، اور تم ان کی شکر گزاری نہیں کرتے۔ اگر تو کسی کے ساتھ احسان کرے تو اس کو مخفی رکھ، یعنی چھپا کے رکھ، اور جب تیرے ساتھ کوئی احسان کرے تو اس کو ظاہر کر۔ غیبت کا سننے والا غیبت کرنے والوں میں داخل، اور برے کام پر راضی ہونے والا گویا اس کا فاعل ہے۔ حیا کی غایت یعنی انتہا یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ سے حیا کرے۔ علم کی خوبی اس پر عمل کرنے میں اور احسان کی خوبی اس کے نہ جتلانے میں منحصر ہے۔ جب تک کسی شخص سے بات چیت نہ ہو اسے حقیر نہ سمجھو، اگرچہ کوئی قدر شناس نہ ملے، مگر تو اپنی نیکی کو بند نہ کر۔ مصائب کا مقابلہ صبر سے اور نعمتوں کی حفاظت شکر سے کرو۔ سچا آدمی سچائی کی بدولت اس مرتبہ پر پہنچ جاتا ہے جسے جھوٹا آدمی مکر و حیلہ سے نہیں پا سکتا۔ آدمی کی عقل اس کے کام کی خوبی اور شرافت اس کے اعمال کی عمدگی سے ظاہر ہوتی ہے۔ خدا تعالیٰ کے راضی ہونے کی یہ علامت ہے کہ بندہ اس کی تقدیر پر راضی ہو۔ سب سے زیادہ بلیغ اور مؤثر واعظ یہ ہے کہ انسان قبرستان کو دیکھ کر عبرت حاصل کرے۔ بے شک خدا تعالیٰ کی یہ بہت بڑی نعمت ہے کہ انسان پر گناہوں کا کرنا دشوار ہو۔ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ دروغ گو کو مروت، حاسد کو راحت نہیں، بد خلق کو سرداری اور ملوک کو اخوت نہیں۔ خوشامدی لوگ تیرے لیے تکبر کا تخم ہے۔ عبادت بلا توبہ درست نہیں ہوتی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے توبہ کو عبادت پر مقدم کیا ہے۔ کبھی نزول بلا ہلاکت کے لیے نہیں، امتحان کے لیے ہوتا ہے۔ توبہ کرنا آسان لیکن گناہ چھوڑنا مشکل ہے۔ قدرت انتقام رکھتے ہوئے غصے کو پی جانا افضل ترین جہاد ہے۔ اقوال غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ۔ جو خدا تعالیٰ سے واقف ہو جاتا ہے وہ مخلوق کے سامنے متواضع یعنی عاجزی والا ہو جاتا ہے۔ جب تک تیرا اترانا اور غصہ کرنا باقی ہے، اپنے آپ کو اہل علم میں شمار مت کر۔ بدگمانی تمام فائدوں کو بند کر دیتی ہے۔ رضائے خالق کے خواہش مند مخلوق کی اذیتوں پر صبر اختیار کر۔ عقل مندوں کے ساتھ جنگ کرنا بے وقوفوں کے ساتھ حلوہ کھانے سے زیادہ آسان ہے۔ جو اچھے کو اچھا نہ جانے وہ برے کو برا نہیں سمجھتا۔ ظالم مظلوم کی دنیا بگاڑتا ہے اور اپنی آخرت کو۔ اقوال حضرت بایزید بسطامی رحمۃ اللہ علیہ۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے زیادہ مقبول وہ شخص ہے جو بار خلق کھینچے اور خوئے خوش رکھے، یعنی مخلوق کا بوجھ اٹھائے اور خوش اور مسکراتا ہوا چہرہ رکھے۔
اپنے آپ کو اتنا ہی ظاہر کرو جتنے کہ تم ہو، یا ویسے ہو جاؤ جیسے اپنے آپ کو ظاہر کر رہے ہو۔ نیک بخت وہ ہے جو نیکی کرے اور ڈرے، اور بدبخت وہ ہے جو بدی کرے اور مقبولیت کی امید رکھے۔ اقوال مجدد الف ثانی رحمۃ اللہ علیہ۔ گناہ کے بعد ندامت بھی توبہ کی شاخ ہے۔ جس شخص میں محبت غالب ہوگی اس میں درد و حزن زیادہ تر ہوگا۔ جس کے پاس بیوی، گھر، نوکر اور سواری ہو وہ بادشاہ ہے۔ متکبروں کے ساتھ تکبر کرنا صدقہ ہے۔ علماء کی سیاہی کا پلہ شہیدوں کے خون سے زیادہ بھاری ہے۔ ناراض ہونے کے خیال سے حق بات دوست کو نہ بتانا حق کے دوستی نہیں۔ ضروری حاجتیں دنیا طلبی میں داخل نہیں ہیں۔ دنیا کاشتکاری اور تخم ریزی کا مقام ہے، نہ کہ کھانے اور سو رہنے کا۔ کرم وہ ہیں جو غیر کی حاجت کو اپنی حاجت پر مقدم رکھیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان اچھی باتوں کو سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق دے، اور ہمیں اپنے کردار کو بہتر کرنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو اور ہمارا مددگار ہو، آمین۔ اللہ حافظ و نگہبان۔